بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد बादल जो छाए मुझे रहमतों ने घेरा, बादल जो छाए वह शशक रही तारीख जिम्मू تاریخ زندگی تھی پھر آ کے مصطفیٰ نے کہہ دو میرے اُدھو سے میں کھڑا ہوں پورے قد سے کہہ دو میرے اُدھو سے جب تھا میں